سدرا سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو۔ سدرا سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو۔ معراج کا دولہا کون بنا، جبریل امی سے پوچھو۔ معراج کا دولہا کون بنا، جبریل امی سے پوچھو۔ کیا ہے توقیر شاہ امم، انسان سے ہو پائے نہ رقم۔ کیا فرش زمین کیا عرش بری، سب ہے آقا کے زیر قدم۔ سلطان مدینہ، سلطان مدینے کا رتبہ، جبریل امی سے پوچھو۔ سدرا سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو۔ سدرا سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو۔ معراج کا دولہا کون بنا، جبریل امی سے پوچھو۔ جبریل سے رب نے فرمایا، جنت کی سواری لے کر جا۔ محبوب سے یہ جا کر کہہ دے، اب آ کے کرے وہ سیر ذرا۔ پھر کیسے ہوئی، پھر کیسے ہوئی تعمیل خدا، جبریل امی سے پوچھو۔ سدرا سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو۔ سدرا سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو۔ معراج کا دولہا کون بنا، جبریل امی سے پوچھو۔ ہے محو راحت شاہ دی، شش و پنج میں ہے جبریل امی۔ بیدار کرے کیسے شاہ کو، ہو جائے کہیں نہ بے ادبی۔ تعظیم نبی، تعظیم نبی ہوتی ہے کیا، جبریل امی سے پوچھو۔ سدرا سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو۔ سدرا سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو۔ معراج کا دولہا کون بنا، جبریل امی سے پوچھو۔ پاسا کے رسول اعظم کے پاؤں کی جانب کھڑے ہوئے، تعظیم بجا لائے پہلے، پھر پاؤں پہ نوری لب رکھ کے طلبوں کو دیا،
سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو، سدرہ سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو، معراج کا دولہا کون بنا، جبریل امی سے پوچھو، اقصا میں سواری جب پہنچی، نبیوں کی جماعت حاضر تھی، کرنے کو ادا رب کا سجدہ، صف بستا جماعت کھڑی ہوئی، ہے شرف امامت، ہے شرف امامت کسے ملا، جبریل امی سے پوچھو، سدرہ سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو، سدرہ سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو، معراج کا دولہا کون بنا، جبریل امی سے پوچھو، پہنچے آخر اس منزل پر، جلتے ہیں جہاں جبریل کے پر، جبریل رکے سرکار بڑھے، پہنچے ہیں عرش اعظم پر، مہمان خدا، مہمان خدا ہے کون بنا، جبریل امی سے پوچھو، سدرہ سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو، سدرہ سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو، معراج کا دولہا کون بنا، جبریل امی سے پوچھو، قیصر ہے وہی محبوب خدا، طہٰ یاسین ہے لقب ملا، قرآن مقدس نے ان کو ورفعنا لک ذکرک ہے کہا، خالق نے جو بخشا، خالق نے جو بخشا ہے رتبہ، جبریل امی سے پوچھو، سدرہ سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو، سدرہ سے بھی آگے کون گیا، جبریل امی سے پوچھو، معراج کا دولہا کون بنا، جبریل امی سے پوچھو۔